باہر سے امپورٹ کرنے والے وینٹیلیٹر کے مقابلے میں 8 سے 10 گنا یہ سستا ہوگا، مگر یہ اس میں اس چیز کا خیال رکھا جائے گا کہ یہ کیا کہتے ہیں میڈیکل گریڈ کی سروسز فار لانگ ٹرم کریٹیکل پیشنٹس کو پرووائڈ کر سکے۔ میرا نام ڈاکٹر ریاض الدین ہے، میں این ای ڈی یونیورسٹی میں اسسٹنٹ پروفیسر ہوں، اور کرونا وائرس کی وبا کو دیکھتے ہوئے ہم نے ایک اچھا وینٹیلیٹر تیار کرنے کی کوشش کی ہے۔ وینٹیلیٹر ایک ایسی مشین ہے جو کہ سانس لینے میں پیشنٹ کو مدد کرتی ہے۔ ہمارا جو ڈیزائن ہے وہ بیسیکلی ہائی پریشر جو سورس آ رہی ہے اس کو سوئچ کرا کے ریکوائرڈ والیوم اور پریشر پیشنٹ تک پہنچاتا ہے۔ ایک نارمل وینٹیلیٹر جو آپ باہر سے امپورٹ کرتے ہیں وہ تمام ڈیزائن اس میں انکارپوریٹ کیا جا سکتے ہیں۔ اس کی کوالٹی اتنی ہوگی اور قیمت کافی کم ہوگی، کیونکہ اگر کوئی آپ باہر سے اچھی کمپنی کا وینٹیلیٹر منگواتے ہیں جو کہ بہت ہی آل راؤنڈر اور ملٹی موڈس پہ مشتمل ہو، وہ تقریباً میرے خیال میں اس کی قیمت 30 سے 35 لاکھ روپے ہے، مگر لوکلی ڈیزائن میں یہ قیمت تقریباً آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ 8 سے 10 گنا کم ہو جائے گی۔ لائف سیونگ ڈیوائس ہے، تو لائف سیونگ ڈیوائس میں آپ نا بہت ساری چیزوں میں اکثر کاسٹ کو بھی اتنا رسک نہیں لے سکتے۔ ہم بالکل اس کی کم وقت میں ماس پروڈکشن کر سکتے ہیں، کیونکہ جو اس کا ڈیزائن ٹائم تھا وہ بہت ڈیفیکلٹ تھا۔ ایکچولی اس کا ٹائم ریڈیوس کیا جا سکتا ہے، کوئی اسپیسیفک انڈسٹری کو یہ ٹاسک دے کے کافی ریڈیوس کیا جا سکتا ہے۔ اسٹارٹ میں باقی میں بہت مسئلہ تھا کمپوننٹس ملنا، میٹرز ملنا، کیلیبریشن وغیرہ کا، مگر یہ ہے کہ دن رات لگا کے کچھ اپنی ظاہر سی باتیں ایک اچھا ٹائم گزارا ہے اکیڈمی اور ریسرچ میں، تو سولوشنز ہم نے نکالے ہیں اس کے۔ پھر اس کے علاوہ ہمارے ساتھ پاکستان انجینئرنگ کونسل بھی ہے، انہوں نے بھی ہمیں یقین دہانی کرائی کہ آپ ابھی کمپوننٹس کی فکر نہیں کریں، آپ اس کو ڈیزائن کو بنائیں، پھر اس حوالے سے ہم لوکل کمپنیز کو اور فورن کمپنیز کو یا این ڈی اے میں اور دوسرے اداروں کو انوالو کر کے یہ کمپوننٹس ہم پاکستان میں جلدی منگوائیں گے۔ جب پرابلمز آتی ہیں نا تو ساتھ میں وہ اپورچونیٹیز بھی لاتی ہیں، تو یہ جو ایک سوچ اور ایک رویہ ہے کہ اگر ہمارے ملک میں کوئی چیز نہیں ہے تو ہم اس کو امپورٹ کر لیں گے کسی بھی فورن، تو یہ اس کو تھوڑا سا میں یہ نہیں کہوں گا ڈسکریج کرنے کی ضرورت ہے، مگر اس چیز کو انکریج کرنے کی ضرورت ہے کہ آپ ان چیزوں کو خود کیوں نہیں بناتے۔ اب دیکھیں نا کرونا وائرس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ لوگ لاک ڈاؤن ہیں، ہم نے بھی خود یہ کرونا وائرس میں کے دوران لاک ڈاؤن میں بنایا ہے، جب ہمارے پاس کمپوننٹس بھی نہیں تھے تو ہم نے ارینج کیے۔